نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم آج ہم آپ کو قربانی کے ذبح کرنے کا کے شرائط بیان کریں گے آپ کے سامنے تو قربانی کے ذبح کرنے کی شرائط یہ ہیں کہ جو آدمی ذبح کرتا ہے وہ مسلمان ہونا چاہیے نمبر دو بوقت ذبح اللہ کا نام لینا چاہیے نمبر تین شرعی طریقے سے حلقوم اور سانس کی نالی اور خون کی رگیں کاٹ دینی چاہیے چار رگیں ہیں وہ کاٹنی لازمی ہیں اور اس کے ساتھ یہ ہے کہ جانور کو تکلیف نہ ہو ماہر آدمی ہو تو وہ قربانی کرے اور اس کے ساتھ یہ ہے کہ قربانی والے کی نیت بھی خالص ہونی چاہیے والسلام